السلام علیکم. اچھا یہ اس وقت ہم نتھیا گلی سے واپس مری کی طرف جا رہے ہیں اور یہ پڑھے لکھے جاہل لوگ آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ یہ ٹو وے ٹریفک ہے اور صرف ایک گاڑی جا سکتی ہے, گاڑی آ سکتی ہے. یہ دیکھیں بڑی بڑی گاڑیاں رکھی ہیں انہوں نے, لیکن عقل کی بڑی کمی ہے. جاہل بیوقوف گدھے ہیں یہ لوگ. اپنی چند سیکنڈ جلدی کے لیے اگلے گھنٹوں کا ٹائم برباد کرتے ہیں. ابھی یہاں بھی تھوڑی دیر پہ ایک لڑکا نکلا تھا باہر, وہ ان کو سائڈ میں کر بھی رہا تھا لیکن کوئی باز نہیں آیا. ابھی دیکھیں یہاں پہ اتنا رش نہیں ہوتا, اس وجہ سے ہو گیا ہے کہ جو گدھے نظر آ رہے ہیں آپ کو, یہ اس طرح جو گدھے ہیں نا, یہ بڑا گدھا ہے. ٹھیک ہے, انہوں نے ساری ٹریفک بلاک کی ہوئی ہے.